ولا حبيبي ام خوتي الله تو شری جی ذرا سب کے سامنے بولتی الله حبيبي الله حبيبي اس کی بیبی اس کی بیبی اس کی بیبی اس کی بیبی سب کی بیبی سب کی بیبی میری بیبی ایک بار زوردار تالیاں کشن جی ذرا اوارڈ لے کر آتی یہاں ہمیں فلم فیئر جلدی جلدی ان تینوں کے لیے تھوڑا شور تو مچا دی لیکن آپ کا کیا نام خوتی یہ میرا ہاتھ کیسے دبا رہے ہیں کیا نام خوتی ہریش ہریش جی